بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ہم نے اپنے پچھلے لیکچر میں جنس کے متعلق پڑھا تھا, اور اب ہم جنس کو ایک ٹیبل کی فارم میں سم اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے جنس کی کون کون سی اقسام پڑھی تھیں. ہم نے پڑھا تھا مؤنث, حقیقی. جنس کی یعنی مؤنث کی اقسام پڑھی تھیں. حقیقی مؤنث حقیقی ہوتا ہے, اور مؤنث سے لفظی ہوتا ہے. مؤنث سے لفظی میں مؤنث سے علامتی ہوتا ہے, یعنی علامت سے پہچانتے ہیں. مؤنث سے علامتی یا قیاسی بھی کہہ سکتے ہیں اس کو, قیاس کرتے ہیں ہم. اور مؤنث سے سماعی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. مؤنث سے حقیقی جو ہوتا ہے ہمارا, یعنی ایسا مؤنث جس کے بالمقابل کوئی مذکر ہو. اختن, امن وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. یہ کون سی ہیں مؤنث سے علامتی؟ مؤنث کی کوئی نہ کوئی علامت آتی ہے. تائے مربوطہ, ٹھیک ہے. الف نمبر ون, نمبر ٹو. الف ممدودہ, نمبر تھری. الف مقصورہ, مؤنث سماعی. ہواؤں کے نام, شراب کے نام, آگ کے نام, شہروں ملکوں کے نام, غیر عاقل کی جمع, اور متفرق اسماء جیسے شمسن, ارضن, نفسن, نارن, سبیلن, طریقن, اسن. یہ سارے متفرق اسماء ہیں. تو یہ ہم نے جنس کو اپنے پاس ایک جگہ پہ اس کو ٹیبل کی فارم میں کر لیا ہے, تاکہ ایک جگہ سم اپ ہو جائے ہمارا, ٹھیک ہے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. اچھا, اب اس کے بعد جو ہے ہم لوگ اس کی ایکسرسائز کرتے ہیں. ایکسرسائز کس کے بارے میں؟ جنس کے بارے میں. ہم نے یہ گیس کرنا ہے کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے, ٹھیک ہے. اور اگر یہ مؤنث ہے تو یہ کیوں مؤنث ہے. نمبر ون, صفراؤ. صفراؤ مؤنث ہے, اور یہ اس کے آخر میں الف ممدودہ آ رہی ہے نا, یعنی یہ ہماری مؤنث سلامتی میں آ رہی تھی. اس کے بعد حامیتن, حامیتن اس کے آخر میں تائے مربوطہ آ رہی ہے, اس وجہ سے یہ مؤنث ہے. تائے مربوطہ. اس کے بعد مکہ تو, یہ وہ جگہوں کے نام میں تھا نا, اس لیے بھی یہ مؤنث ہے. جگہوں کے نام میں تھا جو مؤنث استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد صابرن, صابرن. اب اس میں مؤنث کی کوئی علامت نہیں ہے, گولتے نہیں ہیں, الف حمزہ نہیں ہے, الف مقصورہ نہیں ہے, پھر یہ کوئی خاص جگہوں میں بھی نہیں آتا ہے, ٹھیک ہے. پھر یہ کسی بھی سننے میں بھی ہم نے کبھی نہیں سنا کہ صابرن جو ہے مؤنث استعمال ہو. تو یہ مذکر ہے, یہ کسی کیٹیگری میں نہیں ہے. نہ آگ کا نام ہے, نہ ہوا کا نام ہے, نہ شراب کا نام ہے, کچھ بھی نہیں. تو یہ مذکر ہے اس میں. اس کے بعد پانچواں دارن, یہ مؤنث ہے, اور یہ متفرق اسماء میں ہم نے پڑھا تھا. متفرق اسماء جو مؤنث سے سماعی تھا, مؤنث سے
سمائی، یعنی عرب سے ہم نے ایسے ہی سنا ہے کہ یہ مونس ہوتا ہے۔ یہ ہماری ایکسرسائز بھی ہو گئی اس کی۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔